ہر پلیئر کا ڈریم ہوتا ہے کہ یار اپنے کنٹری کے لیے کھیلنا اور اس کو ظاہر بات ہے ایک ستارے کے لیے کھیلنا. تو اب اس کے لیے ایک موقع ملا ہے اور انشاءاللہ اس کے لیے جو خوشی ہے وہ الگ ہے, ڈفرینٹ ہے. بگ بیش میں پرفارم کرنا اور کنٹری کے لیے پرفارم کرنا ایک الگ بات ہوتی ہے, اس کی الگ فیلنگ ہوتی ہے. اور جتنا اپنے کنٹری کے لیے بیسٹ کرنا چاہوں گا ضرور کروں گا. کرکٹ میں اگر پاکستان ٹیم میں جب آتے ہو تو اوبویسلی ایک بندے کا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ یار اپنی کنٹری کو ایک لانگ ٹرم کے لیے سرو کریں. تو انشاءاللہ اپنی فوکس یہی ہے کہ تینوں فارمیٹ میں پاکستان کو ریپرزینٹ کرو. جب آپ پرفارم کر رہے ہوتے ہو کسی بھی اسٹیج پہ پرفارم کر رہے ہوتے ہو تو اوبویسلی ایک آپ کی پرفارمنس کو ریگارڈ ضرور دیا جاتا ہے. تو الحمد للہ جب پرفارم کر رہا تھا اتنا ایک آئیڈیا تھا کہ یار ان شاء اللہ اس دفعہ جو سیریز ہوگی اگر بنگلہ دیش کی ٹیم آتی ہے تو اس میں اپنا نام آ سکتا ہے. ہوم سیریز ہے اور میرے لیے ایک پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ اپنی ہوم سیریز میں میرا ڈیبیو ہوگا. تو ان شاء اللہ یہ سیریز کو کوشش کریں گے جیتیں گے. اور جتنا اپنا ظاہری بات ہے ایک ٹارگیٹ یہ بنایا کہ اس کو اپنا بیسٹ آف سیریز کا بالر بنوں. جب میں ٹرائلس کے بعد سلیکٹ ہوا تھا تو میں نے ٹیپ بال اس ٹائم چھوڑ چکا تھا. تو اوبویسلی دو سال ہو چکے ہیں ہارڈ بال کرکٹ میں ہوں, اچھی کرکٹ کھیل رہا تھا اور اب ظاہری بات ہے کہ اچھی کرکٹ کھیلتے کھیلتے اب پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. تو ان شاء اللہ امید ہے آگے فیوچر میں بھی اچھی کرکٹ کھیلتا رہوں گا. اس طرح دو سال عاقب بھائی کے ساتھ تھا اور ابھی وقار بھائی کے ساتھ مجھے ایک موقع ملا. تو ظاہری بات ہے ایک عاقب بھائی بھی لیجنڈ تھے, وقار بھائی بھی لیجنڈ ہی ہیں. اور ان سے جو کچھ سیکھنے کو ملا ان شاء اللہ ضرور سیکھوں گا. اور ظاہری بات ہے کہ یہ بھی جس طرح میرا ڈیتھ بالنگ کرتا ہوں یا ریورس میرا یارکر ریورس ہو رہا تھا جو پرانا بال ہے تو وقار بھائی کا اتنا اچھا ریورس, ظاہری بات ہے وقار بھائی کا اچھا ہوتا تھا. تو جو جس طرح ان کا کنٹرول کے ساتھ ریورس بال ہوتا ہے تو کوشش کروں گا وہ اور پرفیکٹ کروں. 150 ٹچ کرنا میرے مائنڈ میں نہیں ہوتا, وہ میکسیمم جس اسپیڈ جتنی بھی ہو جائے وہ ایک الگ بات ہے. بٹ آپ کی جو کنسسٹنٹلی بال ہوتی ہے وہ 140 پلس بال کرنا میرا ٹارگیٹ یہ ہوتا ہے. جب مجھے اتنی پتہ چلی یار میری اتنی اسپیڈ ہے تو پھر میں نے ایک فوکس میرا ظاہری بات ہے چینج ہو جائے. جب آپ کو پتا ہو کہ آپ 140 پلس بال کر رہے ہو تو پاکستان کے اندر آپ کوئی 140 پلس بولر ایز اے ہو تو وہ میرا نہیں خیال کہ وہ نگلیکٹ ہو سکتا ہے کہ یار وہ اچھی کرکٹ ضرور کھیل سکتا ہے. تو بس یہ ایک مائنڈ میں تھا. جب یہ پی ایس ایل کھیلا اس میں بھی اپنی ایک ٹارگیٹ تھا کہ 140 پلس ایوریج سے بال کرتا رہوں. تو ابھی بھی الحمد للہ جیسا میں جو بھی ٹریننگ کرتا ہوں کوچ مائنڈ میں یہ ہوتا ہے کہ یار اپنی جو پیس کو وہ مینٹین رکھوں. پاکستان اور بنگلہ دیش میں الحمد للہ ہم زیادہ فیوریٹ ہیں کیونکہ ہماری ٹیم ظاہری بات اپنی ٹیم کو بندہ سپورٹ کرتا ہے. تو ٹارگیٹ تو کوئی بھی نہیں ہوتے, جب گراؤنڈ میں بندہ جاتا ہے میچ کی سچویشن دیکھتا ہے پھر اس حساب سے بالنگ کرنی پڑتی ہے. تو ابھی تک کوئی ٹارگیٹ سیٹ نہیں کیا.